बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वाज़ेह बयान देते हुए कहा कि हुकूमत के मामलात में फौज का कोई दबाव है और ना ही मुदाखलत, सब फैसले वो खुद करते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक इंटरव्यू में कहा कि लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा की तैनाती के लिए फौज का दबाव नहीं था, इन्हें तजुर्बे की बुनियाद पर सीपैक अथॉरिटी का चेयरमैन लगाया गया। इसके साथ साथ इन्हें इत्तलात और नशियात की जिम्मेदारी देने का मकसद वजारत इत्तलात में इस्लाहात के लिए रोड मैप देना था। आसिम सलीम बाजवा ने अपने ऊपर लगाए गए इल्जामात का तफसीली जवाब दिया। अगर इनके खिलाफ किसी के पास सबूत हैं तो वो नैब से रजू कर सकता है। इमरान खान ने कहा कि वो नहीं बल्कि नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी सिलेक्टेड थे। मरियम नवाज साबिक वजीर आजम की बेटी ना होती तो पार्टी पोजीशन कभी ना मिलती। बिलावल भी पर्ची के जरिए आगे आए हैं। मैं 22 साल जद्दोजहद के बाद इक्तदार में आया हूं, मुझे सिलेक्टेड कहना अजीब बात है। अपोजिशन के खिलाफ तमाम मुकदमात हमारे आने से पहले बने हुए, लूटी दौलत वापस लाना मिशन है। पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की जाती उम्रा में शहबाज शरीफ और मरियम नवाज से मुलाकात, बेगम शमीम अख्तर के इंतकाल पर ताज़ियत की और फातह खाने की। मुल्तान में जलसे के हवाले से भी गुफ्तगू हुई। मौलाना फजलुर रहमान ने जाती उम्रा में मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ और नायब सदर मरियम नवाज से मुलाकात की और बेगम शमीम अख्तर के इंतकाल पर ताज़ियत की। मुलाकात के हवाले से राना सनाउल्लाह ने मीडिया को बताया कि मौलाना फजलुर रहमान और लीगी क़यादत के दरमियान मुल्तान जलसा के बारे में तबादला ख्याल हुआ। तय पाया कि मुल्तान जलसे को हर सूरत कामयाब बनाएंगे। लाहौर में 13 दिसंबर को होने वाला जलसा भी कामयाब होगा। लाहौर जलसे के बाद आइंदा का लाया अमल तय किया जाएगा। मुल्तान में सियासी पारा हाई हो गया। अपोजिशन जमातों के कारकुनान तमाम रुकावटें हटाकर जलसागाह पहुंच गए। कासिम बाग के गेट के ताले तोड़ दिए। अपोजिशन जमातों ने गेलानी हाउस से कलाकाना कासिम बाग तक रैली निकाली। घंटा घर चौक पर पुलिस से आमना सामना हुआ और तोड़ फोड़ की गई। जिले इंतजामिया ने जलसागाह में बिजली के कनेक्शन काट दिए। मुल्तान में जिले इंतजामिया ने पीडीएम को जलसे की इजाजत देने से इनकार किया। इंतजामिया ने पीडीएम का जलसा रोकने के लिए मुकदमात के इंदराज के साथ गिरफ्तारियां भी की और जलसागाह के तमाम रास्तों को कंटेनर लगाकर सील किया। जिले इंतजामिया ने कैटरिंग पेनाफ्लेक्स तैयार करने पर मुतल्लिका दुकानदारों को नोटिस जारी कर दिए हैं। जलसे को रोकने के लिए जलसागाह में भी पानी छोड़ा गया। अपोजिशन जमातों के कारकुनान ने रुकावटें हटा दी और कासिम बाग में बैठ गए। पुलिस पहुंची तो एहलकारों पर पत्थराव किया। सरदार दोस्त मोहम्मद खान खोसा कहते हैं कि मुल्तान जलसा रोका गया तो भरपूर रद्द अमल देंगे। 30 नवंबर को हर तरह के रद्द अमल पर हुकूमत जिम्मेदार होगी। सरदार मोहम्मद खान खोसा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इमरान खान करप्शन पर खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। ये उन्होंने कहा, महंगाई के बायस गरीब परेशान है। गंदम का बहरान मौजूदा हुकूमती नाकिस पॉलिसीज का नतीजा है। सस्ती गंदम दरामद हुई और महंगी गंदम बरामद हुई। जब सब कुछ सस्ता था तब इमरान खान को महंगाई की परेशानी थी। सरदार मोहम्मद खोसा ने कहा कि अवामी मसाइल के हल के लिए जलसा करना चाहते हैं। गिरफ्तारियां अफसोसनाक हैं। इमरान खान याद रखें, इक्तदार हमेशा नहीं रहता। हम मुल्तान जाना चाहते हैं और इंशाअल्लाह जाएंगे। सिंध के वजीर इत्तलात नासिर हुसैन शाह कहते हैं कि वफाकी हुकूमत पहले एहतसाब के पीछे छुपी हुई थी, अब कोरोना के पीछे छुप रही है। पीटीएम के जलसों से कोरोना फैलता है। मुल्तान में पीपल्स पार्टी के यौम तासीस का जलसा नहीं करने दिया तो फिर पूरे मुल्क में यौम तासीस होगा। हैदराबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए नासिर हुसैन शाह ने कहा कि मुल्तान में गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू से जारी है, जबकि गिलानी खानदान पर झूठे मुकदमात बनाए गए। गिलगित बिल्तिस्तान में वफाकी वुज़रा ने जलसे के लिए वजीर आजम 2 जलसों में खुद भी शरीक हुए। इनके जलसों की वजह से कोरोना नहीं फैलता। नासिर हुसैन शाह ने कहा कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने हिदायत की है कि सिंध में गरीब अवाम के लिए कम कीमत की हाउसिंग स्कीम लाई जाएगी। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार कहते हैं कि पीटीएम जलसों के जरिए अवाम की जिंदगियों से खेल रही है। मनफी सियासत करने वाले होश के नाखुन लें। एसओपीज़ की खिलाफ वर्जी की तो कानून हरकत में आएगा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने अपने बयान में कहा कि माजी के हुक्मरानों ने शोबाए सेहत को यकसर नज़रअंदाज किया। सेहत के शोबे को कभी तरजीह नहीं दी गई। मौजूदा हालात में अपोजिशन जमातों का रवैया मायूस कुन है। अपोजिशन महज अपनी सियासत चमकाने के लिए खाली बयानबाजी कर रही है। उस्मान बुज़दार का कहना था कि दुखी इंसानियत की खिदमत महज बयानों से नहीं होती, बल्कि मुश्किल वक्त में अवाम के साथ खड़ा होना पड़ता है।
معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں کہ ملتان میں کرونا کیسز کی شرح سب سے زیادہ ہے. یہ لوگ مافیا کے کہنے پر قتل عام کو بھی تیار ہیں. قانون توڑنے پر ان کے خلاف کارروائی ہوگی. معاون خصوصی شہباز گل نے ایک بیان میں کہا کہ لوٹ مار کی داستانوں کا سب کو پتہ ہے. گیلانی صاحب نے دونوں ہاتھوں سے لوٹ مار کی. عوام چوروں اور ڈاکوؤں کو دوبارہ موقع نہیں دیں گے. ملتان میں کرونا کیسز کی شرح سب سے زیادہ ہے. قانون توڑنے پر ان کے خلاف کارروائی ہوگی. فردوس عاشق اوان کہتی ہیں کہ پی ٹی ایم کا ٹولہ کرونا پھیلانے کا ذمہ دار ہے. عوام کے مسترد شدہ عناصر کے دلوں میں دکھی انسانیت کے لیے رتی بھر درد نہیں. پریس کانفرنس کرتے ہوئے فردوس عاشق اوان نے کہا کہ اقتدار کی ہوس میں مبتلا ٹولے کی آنکھوں میں کالی پٹی بند دی جا چکی ہے. چوروں کا ٹولہ اپنی منفی سیاست کے لیے عوام کی زندگیوں کو داؤ پر لگا رہا ہے. عوام کے جان و مال کے تحفظ کی ضامن حکومت، آئین اور قانون کی پاسدار عدالتیں کورونا کے چیلنج سے نبرد آزما ہونے کے لیے کچھ ایسے فیصلے کر رہی ہیں جس کی پاسداری سے وبا کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے. ایک طرف وہ قومی حکمت عملی ہے، دوسری طرف عدالتی حکم کا سرے عام پی ڈی ایم جنازہ نکال رہی ہے. آج آپ نے دیکھا ملتان کس طرح ایک ایسا ماحول، ایک ایسی دنگا اور فساد سے جڑی تحریک، شرپسند عناصر کا مسلسل قانون کے منہ پہ تماچے مارنا، قانون کو ہاتھ میں لے کے ریاست کی رٹ کو بار بار چیلنج کرنا. آپ کی کیمروں کی آنکھ مسلسل اس کو دکھا رہی ہے. ان معصوم لوگوں کو جنہیں اپنی انا کی تسکین اور ذاتی مفادات کی بھٹی میں جھونکا جا رہا ہے، ہم ان کو تشدد کر کے، زخمی کر کے، ان معصوم لوگوں کو تکلیف دے کے کبھی بھی خوش نہیں ہو سکتے. ہم نے مسلسل مذاکرات کی دعوت دی ہے. ہم نے بار بار کہا ہے کہ آپس میں نہیں لڑنا اور فار دی ٹائم بینگ سیز فائر کر لیں اور سیز فائر کر کے کورونا کے خلاف پوری طاقت سے لڑیں تاکہ عوام کی اور آپ کی جان کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے. لیکن کیا کریں کہ اپوزیشن اگر صف مرگ پہ صف پہ سیاست کرے، ہماری روایات تو کچھ اور کہتی ہیں، تو ان روایات کی پامالی ہوئی ہے. فاتحہ پڑھنا، فاتحہ خوانی کرنا، ایک دوسرے کے دکھ میں شریک ہونا، اور مائیں تو ویسے ہی سانجھی ہوتی ہیں. ہم ان کو سیاست میں نہیں گھسیٹنا چاہتے. ان کے رویے دیکھ کے اس پہ بھی بات کریں گے، فیصلہ ہوگا کہ اگلا لائے عمل. پاکستان سٹیلز مل کے ملازمین نے برطرفیوں پر حکومت کے خلاف نیشنل ہائی وے کراچی پر دھرنا دے دیا. نیشنل ہائی وے پر ٹریفک معطل ہو گئی. برطرفیوں کے خلاف پاکستان سٹیل ملز کے ملازمین نے سٹیل ٹاؤن چوک پر ٹائر جلا کر احتجاجی مظاہرہ کیا اور نیشنل ہائی وے پر دھرنا دے دیا. مظاہرین کے احتجاج کے باعث نیشنل ہائی وے پر آنے اور جانے والی سڑک پر ٹریفک معطل ہو گئی اور گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں. سٹیل ملز کے ملازمین نے شدید نعرے بازی کی اور برطرفیوں کو عوام دشمن اقدام قرار دے کر ماننے سے انکار کر دیا. بلاول بھٹو کہتے ہیں سٹیل ملز ملازمین کی بجائے وزیر اعظم عمران خان کو برطرف ہونا چاہیے. پی ٹی آئی کو اس معاشی قتل سے جان چھڑانے نہیں دیں گے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹی نے سٹیل ملز ملازمین کی برطرفی کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ 4,500 ملازمین کو برطرف کر دیا گیا. سٹیل ملز ملازمین کی بجائے عمران خان کو برطرف ہونا چاہیے. اس تاریخی صنعتی اثاثے کی اراضی کے مالک اہلیان سندھ ہیں. پیپلز پارٹی برطرف تمام ملازمین کو بحال کرے گی. حماد اظہر پاکستان سٹیل مل سے ہزاروں ملازمین نکالنے کے حکومتی فیصلے کا دفاع کرتے ہوئے کہتے ہیں پاکستان سٹیل ملز قومی اثاثہ ہے، لیکن ماضی میں جو ہوا وہ کرپشن کی کہانی ہے. اس کو سیدھا کرنے کے لیے ہمیں مشکل فیصلے کرنا پڑے. اور اس کے قرضہ جات تقریباً ختم کر دیے گئے تھے، لیکن پیپلز پارٹی کے ہی دور میں یہ منافع والا ادارہ سخت نقصانات میں گیا. اس کی کیپیسٹی بھی کم ہوتی گئی، 40% کیپیسٹی پہ چلا گیا، 100 ارب سے زیادہ کے نقصانات ہو گئے. پھر مسلم لیگ نون کی حکومت آئی، 40% کیپیسٹی سے کم ہو کے 20% کیپیسٹی اور اس سے کم ہو کے 6% کیپیسٹی. 2015 میں مسلم لیگ نون کے ہی دور میں پاکستان سٹیل مل کو بند کر دیا گیا. 5.5 سال گزر چکے ہیں اس سٹیل مل کو بند ہوئے، لیکن حکومت پاکستان 35 ارب روپے کے قریب ایک بند مل میں ملازمین کی تنخواہیں ادا کر چکی ہے. 20 ارب سے زائد کے ریٹائرمنٹ ڈیوز بند مل کے ملازمین کے اکٹھے ہو چکے ہیں. 55 ارب تو صرف یہ ہیں. 230 ارب کے قرضہ ہے اس کے اوپر، 200 ارب کے قریب نقصانات ہو چکے ہیں.
15 سے 20 ارب کے تقریباً سالانہ نقصانات ہوتے ہیں، اور ماہانہ اس بند مل کے ملازمین کو تنخواہ دینے کے لیے جو رقم چاہیے وہ 75 کروڑ روپے ہے، کیونکہ 35 کروڑ تو تنخواہیں ہیں اور 20 کروڑ انہی ملازمین کے جو ریٹائرمنٹ ڈیوز ایکیومولیٹ ہوتے ہیں۔ ابھی تقریباً 2 ہفتے پہلے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے ہزاروں ریٹائرڈ ملازمین کی پینشنز ادا کی جو 2013 اور آنورڈ سے ادا نہیں کی گئی تھیں، 24 ارب کی رقم سے۔ اس صورتحال میں جب ہماری حکومت آئی تو یہ فیصلہ کیا گیا کہ ایک پرائیویٹ انویسٹر کو اس میں شامل کیا جائے گا کہ یہ جو اتنا بڑا اس کے اندر اوور سٹافنگ ہے، تقریباً جتنا عملہ چاہیے اس سے 10 گنا زیادہ جو ہے، اور غلط وقت کے اوپر بھی بھرتی ہوا، غلط سکل سیٹس کے اوپر بھی بھرتی ہوا، ان کو ہمیں ان کے واجبات ادا کر کے ہمیں ان کو ٹرمینیٹ کرنا پڑے گا۔ یہ جو ہم 4,500 ملازمین کو ٹرمینیٹ کر رہے ہیں، اوسطاً 23 لاکھ روپیہ فی ملازم جو قانون کے مطابق اور پی ایس ایم سروس رولز کے مطابق ان کے واجبات بنتے ہیں، وہ ان کو۔ وفاقی وزیر اسد عمر کہتے ہیں کہ ساری دنیا میں معیشت بیٹھ گئی لیکن پاکستان میں بہتر صورتحال ہے۔ سکھر میں پی ٹی آئی یوتھ ونگ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسد عمر نے کہا کہ ہم پورے سندھ میں کام کرنا چاہتے ہیں۔ عمران خان کسی ایک شہر کے نہیں بلکہ پورے ملک کی ترقی چاہتے ہیں۔ نواز شریف کو دعوت دے رہے ہیں کہ وہ واپس آئیں، انہیں کس نے روکا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا کوئی جلسہ نہیں ہو رہا۔ آپ اگر چاہیں، اگر ہم عوام کی صحت کا اور روزگار کا خیال نہ کریں تو آپ کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ ہم کتنا بڑا جلسہ یہاں پر سکھر میں کر سکتے ہیں یا باقی اضلاع میں جہاں پہ ہم جا رہے ہیں۔ ہم اس لیے نہیں کر رہے، جو کورونا کے لیے ہدایات ہیں این سی او سی کی، انہی پہ عمل کر کے صرف تقریبات ہو رہی ہیں۔ بار ہے، کھلا ہوا ہے، اندرون اس کے اندر نہیں ہے، 300 سے زیادہ لوگ نہیں، سب لوگوں نے ماسک پہنے ہوئے۔ تو جو ہدایات دی گئی ہیں ان ہدایات کے اوپر اگر عمل کر کے اپوزیشن بھی کرنا چاہے فوبیہا ضرور کریں۔ ہم تو صرف یہ کہتے ہیں کہ اپنے اور اپنے خاندان والوں کے لیے ایک اور معیار اور عوام کے لیے دوسرا معیار نہ رکھیں۔ پہلے تو یہ بتائیں، میں شہباز شریف پہ بعد میں آتا ہوں، پہلے ان کے ایک بڑے بھائی ہیں، آپ نے شاید نام سنا ان کا، میاں محمد نواز شریف، ان کو تو ہم دعوت دے رہے ہیں کہ واپس پاکستان آئے، ان کو کس نے روکا ہوا ہے؟ ان کو بھی کیا عمران خان نے لندن میں روکا ہوا ہے؟ اور شہباز شریف صاحب کا میرے سامنے وزیر اعظم نے ہدایت جاری کر دی تھی، 3 دن کے لیے ان کو پیرول جو ہے دہلی کا فیصلہ ہو چکا تھا، اب وہ کوئی سیاسی اداکاری کر رہے ہوں تو اس کو مسلم لیگ نون کے سربراہ نواز شریف اور شہباز شریف کی والدہ بیگم شمیم اختر کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ علامہ راغب نعیمی نے نماز جنازہ پڑھائی۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ بیگم شمیم اختر کی میت لندن سے صبح سویرے لاہور پہنچی۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز نے ایئرپورٹ پر میت کو وصول کیا۔ بیگم شمیم اختر کا جسد خاکی غیر ملکی پرواز کے ذریعے لاہور منتقل کیا گیا۔ بیگم شمیم اختر 22 نومبر کو لندن میں انتقال کر گئی تھی۔ رسم کل کل ہوگی جس میں صرف خاندان کے افراد شریک ہوں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ اعجاز شاہ کہتے ہیں کہ نواز شریف اپنی والدہ کو دفنانے نہیں آئے تو ہمارے کہنے پر کیسے آئیں گے؟ ننکانہ صاحب میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اعجاز شاہ نے کہا کہ بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات میں شرکت کے لیے آنے والے سکھ یاتریوں کو تمام سہولتیں دیں گے۔ بھارت کی جانب سے زیادہ سکھ یاتریوں کو پاکستان آنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ پاکستانی حکومت دونوں ملکوں کے عوام کو قریب لانے کے لیے اچھے اقدامات کر رہی ہے۔ اعجاز شاہ نے مزید کہا کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی والدہ کے انتقال پر اظہار تعزیت کرتے ہیں۔ نواز شریف اپنی والدہ کو دفنانے نہیں آئے تو ہمارے کہنے پر کیسے آئیں گے؟ لاپرواہی اور بے احتیاطی نے کورونا کی دوسری لہر کو تیز کر دیا۔ 24 گھنٹوں میں مزید 45 مریض انتقال کر گئے۔ اموات کی تعداد 7,942 ہو گئی، جبکہ مزید 3,045 افراد میں کورونا کی تشخیص سے مریضوں کی تعداد 3,92,356 ہو گئی۔ 3,38,000 مریض صحت یاب ہو چکے، 46,861 مریض زیر علاج بھی ہیں۔ پاکستان میں کورونا سے ایک روز میں 45 مریضوں کا انتقال ہو گیا۔ پنجاب میں 2,960، سندھ میں 2,897، خیبر پختونخوا میں 1,355، بلوچستان میں 165، گلگت بلتستان میں 97، آزاد کشمیر میں 161 اور اسلام آباد میں 307 مریض انتقال کر چکے ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 14,52,000 ہو گئی۔ مریضوں کی تعداد 6,22,00,000 ہو گئی۔ 4,29,00,000 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ موذی کورونا وائرس کے وار جاری، امریکہ اور یورپ میں تاحال کورونا کو کنٹرول نہ کیا جا سکا۔ بھارت میں 1,36,000، میکسیکو میں 1,05,000، روس میں 39,000، فرانس میں 52,000 اور سعودی عرب میں 5,857 اموات ہو چکی ہیں۔
ایک مختصر وقفے کے بعد شامل کریں گے علاقائی خبریں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ رنگوں کی دنیا سے ستاروں کی کہکشاں، کیا ہے ان کیا ہے آؤٹ، کون ہوگا ہیرو کون ہوگا زیرو، فیشن کے ٹرینڈ اور ستاروں کی کھٹی میٹھی باتیں بتاؤں گا ٹی وی ٹوڈے پر۔ میں ہوں شجو الدین، خبر سب سے پہلے۔ ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ مجھے چاہیے کوالٹی ایجوکیشن، مجھے ڈگری کے بعد ایک شاندار کیریئر پاتھ، مجھے چاہیے افورڈیبلٹی، مجھے چاہیے ریکگنائزڈ ڈگری، بہترین فیکلٹی کے ساتھ لاہور لیڈز یونیورسٹی ممکن بناتی ہے بزنس اسٹڈیز سے لے کر کمپیوٹر سائنسز، کامرس سے لے کر انجینئرنگ تک، کوالٹی ایجوکیشن، جاب پلیسمنٹ اور شاندار کیریئر پاتھ۔ لاہور لیڈز یونیورسٹی۔ اٹک حسن ابدال کے علاقے کوٹ دادو میں مکان کی چھت گر گئی، ماں دو بچوں سمیت جاں بحق ہو گئی۔ امدادی کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ جاں بحق ہونے والوں میں 22 سالہ صبا، 2 سالہ بچی اقرا اور 6 ماہ کا بچہ شامل ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے حافظ خلیل احمد سے۔ جی حافظ خلیل احمد، کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ اٹک کی تحصیل حسن ابدال کے گاؤں کوٹ دادو میں پیش آیا ہے، جہاں کچے مکان کی چھت گرنے سے ماں اپنے 2 بچوں سمیت جاں بحق ہو گئے۔ مرنے والوں میں 22 سالہ صبا، اس کی 2 سالہ بیٹی اقرا اور 6 ماہ کا بیٹا شامل ہے۔ واقعہ کی اطلاع ملتی ہی اہل علاقہ جائے وقوع پر پہنچ گئے، جنہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت لاشوں کو نکال لیا ہے، اور ابتدائی معلومات کے مطابق چھت گرنے کی وجہ 2 روز قبل ہونے والی بارش بتائی جا رہی ہے۔ علاقے میں موبائل سگنل نہ ہونے کی وجہ سے ریسکیو کو بر وقت اطلاع بھی نہ دی جا سکی ہے۔ جی بہت شکریہ تمام تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ پتوں کی پولیس نے دوران ڈکیتی 2 افراد کو قتل کرنے والے خطرناک ڈکیت گرفتار کر لیے۔ ڈی پی او قصور عمران کشور کا کہنا تھا کہ دوران ڈکیتی 2 افراد کو قتل کرنے والے خطرناک دونوں ڈکیت گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ ڈاکو نے فائرنگ سے 2 افراد کو قتل کر کے 17 لاکھ روپے چھین لیے تھے اور فرار ہو گئے تھے۔ جدید ٹیکنالوجی اور خفیہ ایجنسیز کی مدد لیتے ہوئے دونوں ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ صوبائی وزیر پنجاب بہبود آبادی و پاپولیشن اینڈ ویلفیئر کرنل ریٹائرڈ ہاشم ڈوگر کا کوٹ رادھا کشن کا دورہ ماضی میں ہونے والی لوٹ مار کے باعث علاقہ پسماندہ رہ گیا ہے۔ حکومت ہر ممکن کوشش کر رہی ہے عوام کو تمام سہولیات فراہم کی جائیں۔ کوٹ رادھا کشن میں پاکستان تحریک انصاف سپورٹس اینڈ کلچر ونگ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر بہبود آبادی و پاپولیشن اینڈ ویلفیئر کا کہنا تھا کہ تحصیل کوٹ رادھا کشن میں جلد نئے تھانے کا قیام اور تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کوٹ رادھا کشن کی اپ گریڈیشن کروائی جائے گی۔ ڈی پی او خانیوال محمد علی وسیم نے شہریوں کے مسائل جاننے اور انصاف کی بروقت فراہمی کے لیے ڈی پی او آفس میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر لیاقت علی بھی ہمراہ تھے۔ خانیوال سے دیکھتے ہیں عدنان رسول کی اس رپورٹ میں۔ آئی جی پنجاب پولیس انعام غنی کے احکامات اور ایڈیشنل آئی جی جنوبی پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال کے ہدایت پر ڈی پی او محمد علی وسیم کو انصاف کی بروقت فراہمی کے لیے متحرک کیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد علی وسیم کا ڈی پی او آفس کے سبزہ زار میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر لیاقت علی بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ڈی پی او محمد علی وسیم نے کھلی کچہری میں سائلین کے شکایت ہونے اور مسائل اور متعلقہ افسران کو فوری حل کرنے کے احکامات بھی جاری کیے۔ انصاف ہر شہری کا حق ہے جو اسے ملے گا۔ انصاف کی راہ میں رکاوٹ کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ پولیس افسران شہریوں کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آئیں اور عوام دوست پالیسی کو فروغ دیں۔ انصاف کی بروقت فراہمی میں حائل رکاوٹوں کو دور کیا جائے گا۔ عوام کے مسائل کے حل کے لیے شکایت کا ازالہ کے لیے میرے دروازے ہمہ وقت کھلے اور تھانوں میں آنے والے سائلین کی بروقت مدد کی جائے گی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ عدنان رسول، بیورو چیف ٹی وی ٹوڈے خانے۔ گوگو منڈی میں مقامی ایم پی اے کے آفس میں کارنر میٹنگ کرنے پہ نون لیگ کی مقامی قیادت پر کورونا ایس او پیز کے تحت مقدمہ درج۔ مقدمات پنجاب انفیکشن آرڈیننس کے تحت درج کیے گئے۔ مقدمہ میں ایم این اے فقیر حسین، ایم پی اے یوسف، ایم پی اے خالد محمود ڈوگر، منظور برکت، اسلم جمال سمیت 40 نامعلوم اور 40 معلوم افراد کو نامزد کیا گیا۔ پولیس نے ملزمان کو گرفتار کرنے کے لیے رات گئے گھروں پر چھاپے بھی مارے۔ لیگی قیادت کا کہنا ہے کہ ایسے پرچوں سے ہم نہیں گھبراتے۔
لاہور میں محکمہ لائف سٹاک میں مدت ملازمت مکمل کرنے والے افسران کے اعزاز میں تقریب منعقد ہوئی. صوبائی وزیر برائے لائف سٹاک سردار حسنین بہادر دریشک نے تقریب میں شرکت کی. اعزازی تقریب ویٹنری ریسرچ انسٹیٹیوٹ لاہور میں ہوئی. اس موقع پر صوبائی وزیر برائے لائف سٹاک کا کہنا تھا کہ ریٹائرڈ ہونے والے افسران کی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی. تقریب میں سیکرٹری لائف سٹاک کیپٹن ریٹائرڈ ثاقب ظفر سمیت سینئر افسران نے شرکت کی. وزیر لائف سٹاک نے مدت ملازمت پوری کرنے والے افسران کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. گگو منڈی کے نواحی گاؤں میں بچوں کی لڑائی میں بڑے کود پڑے. دوران لڑائی فائرنگ سے 2 افراد جاں بحق جبکہ ایک خاتون زخمی ہو گئی. تھانہ گگو منڈی پولیس بھاری نفری کے ہمراہ جائے وقوع پر پہنچ گئی جبکہ ملزمان موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. زخمی خاتون کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا. خانیوال میں پی ڈی این کے جلسے کی تیاریوں کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ تیاریاں ادھوری تاحال کھٹائی کا شکار ہیں. پارٹی رہنما صرف ملاقاتوں میں مصروف دکھائی دیتے ہیں. کارکن خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہے ہیں. پارٹی رہنما گرفتاری کے خوف میں مبتلا ہیں اور کارکنان کو آگے آنے کا کہا جا رہا ہے. ملتان پولیس نے کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی پر لا اینڈ آرڈر میں استعمال ہونے والی کرین اپنے قبضے میں لے لی. ہیوی کرین کو کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی میں استعمال کیا جانا تھا. سٹی پولیس ملتان کی طرف سے کرونا ایس او پیز پر عمل درآمد اور لا اینڈ آرڈر کی صورتحال میں امن و امان کے قیام کو یقینی بنانے کے لیے ممکن اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. ملتان میں ضلع انتظامیہ اور پی ٹی ایم انتظامیہ عام میں سامنے آ گئی. کارکنان نے جلسہ کا خطالہ توڑ کر اندر داخل ہو کر کنٹرول سنبھال لیا. پی ٹی ایم قیادت کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کی ہر رکاوٹ توڑ دیں گے, استقبالی کیمپ بھی لگائیں گے اور انتظامات بھی مکمل کریں گے. ملتان کا قلعہ کہنا قاسم باغ جلسہ سے پہلے ہی توجہ کا مرکز بن گیا. 30 نومبر کو پی ٹی ایم ملتان کہ قلعہ کہنا قاسم باغ میں جلسہ کرے گی. ملتان انتظامیہ نے کرونا کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر تاحال جلسہ کی اجازت نہیں دی ہے اور جلسہ گاہ کے اطراف کنٹینر لگا دیے. پی ٹی ایم کے رہنما عبد القادر گیلانی, علی حیدر گیلانی, قاسم گیلانی, عبد الرحمان کانجو سمیت سینئر قیادت جلسہ گاہ کے مین گیٹ پر پہنچے اور تالا توڑ دیا جس سے کارکنان کی بڑی تعداد جلسہ گاہ پہنچ گئی. کارکنان نے جلسہ گاہ کے گیٹ کا تالا توڑنے کے ساتھ ساتھ کنٹینر کے ڈرائیور کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا. کمشنر ملتان کا کرونا کنٹرول ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی تیز کرنے کا فیصلہ. ڈپٹی کمشنر کو کرونا ایس او پیز پر ہر صورت عمل درآمد کروانے کا ٹاسک سونپ دیا. کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی پر 10 مقدمات درج. ملتان میں کمشنر جاوید اختر محمود نے کرونا کنٹرول اور لا اینڈ آرڈر بارے جائزے اجلاس کی صدارت کی. اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ کرونا ایس او پیز لا اینڈ آرڈر کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی جائے. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے سرور فاؤنڈیشن کی جانب سے ساہیوال کے مختلف اسکولوں کے بچوں میں کمبل اور گرم کپڑے تقسیم کیے. چودھری سرور نے ساہیوال میں ترقیاتی منصوبوں کا اعلان بھی کیا. ساہیوال امیر بابا محمد پناہ میں کسی بھی گورنر پنجاب کا پہلا دورہ ہے. گورنر پنجاب نے قمیر کے سرکاری اسکولز کے بچوں کے لیے سرور فاؤنڈیشن کی طرف سے 1000 گرم کپڑوں کے پیکٹ تقسیم کیے. اس کے علاوہ گورنر صاحب نے فاؤنڈیشن کی طرف سے عالمی معیار کے واٹر فلٹر پلانٹ دینے کا وعدہ بھی کیا. ملک بھر کی طرح نوشہرہ میں بھی انسداد پولیو مہم کا آغاز 30 نومبر سے کیا جا رہا ہے. نوشہرہ میں ضلعی انتظامیہ کی زیر نگرانی انسداد پولیو مہم کے لیے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں. اس پر رپورٹ کر رہے ہیں نوشہرہ سے ماجد خٹک. ملک بھر میں پولیو مہم کا آغاز 30 نومبر سے کیا جا رہا ہے. نوشہرہ میں ضلعی انتظامیہ کے زیر نگرانی انسداد پولیو مہم کے لیے تمام تر انتظامات مکمل کر دیے. نوشہرہ میں 1241 پولیو ٹیمیں حصہ لے کر 2,60,000 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے. ویکسین ہمیں ریسیو ہو چکی ہے. ہماری 1241 ٹیمز ہیں اور اس میں پولیس نے کمٹمنٹ دی ہوئی ہے اور ڈیمانڈ بھی کی ہوئی ہے صوبائی حکومت سے کہ ان کو اور نفری چاہیے کیونکہ ہماری ایک اور کیمپین اس کے علاوہ بھی احساس پروگرام کا بھی چل رہا ہے. ویکسین ہمیں ریسیو ہو چکی ہے. ہماری لاسٹ ٹائم جو ہماری کیمپین ہوئی ہے وہ بڑی سکسیزفل تھی اور ہم کنٹینیوسلی امپروو کر رہے ہیں اپنی کیمپین پہ. جتنے لوگ تھے ہماری ٹیم کے ممبرز ہیں ان کی ٹریننگ بھی مکمل ہے. آج صبح ہم نے اس کے اوپر میٹنگ کی ہے اور ہم اس میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو انوالو کر رہے ہیں. ہمارے پٹواری انوالوڈ ہیں اور لیڈ اس میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ لے رہا ہے.
डिप्टी कमिश्नर मीर रजा उजगर ने कहा कि इस बार तमाम इदारे बशमूल मीडिया बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। उनका कहना है कि दुनिया से पोलियो वायरस का खात्मा हो चुका है। पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसमें अब भी पोलियो वायरस के केसेस आ रहा है। वालिदैन को चाहिए कि अपने बच्चों को पोलियो कतरे पिलाकर पोलियो फ्री पाकिस्तान का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर बनाए। गग्गो मंडी में सर्दी की शिद्दत में इजाफा होते ही शहरियों ने मुख्तलिफ फूड पॉइंट का रुख कर लिया और सर्दी की शिद्दत को कम करने के लिए फ्राई फिश की मांग में इजाफा हो गया। गग्गो मंडी से नुमाइंदा टीवी टुडे मोहम्मद सईद चौधरी से मजीद अपडेट लेते हैं। जी बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, मौसम सरमा के शुरू होते ही जो सर्दी की शिद्दत में बेपनाह इजाफा हो चुका है। आज भी गग्गो मंडी बूरेवाला में जो है सर्द हवाओं का राज है। शहरियों ने सर्दी की शिद्दत को कम करने के लिए मुख्तलिफ फूड पॉइंट्स का रुख कर लिया। इस वक्त मैं एक फ़िश पॉइंट पर मौजूद हूँ। यहाँ पर जो शहरी हैं वो फ़िश खाते और अपने घर वालों के लिए पैकिंग करवा के लेकर जाते हुए नज़र आ रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ एक शहरी मौजूद है, हम उनसे जानते हैं कि वो अपने घर वालों के लिए या यहाँ पर बैठकर खाने के लिए फ़िश आए हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वाकई मौसम सरमा की आमद के साथ ही जो सबसे पहली चीज़ खाने को दिल करता है वो मछली ही है। और माशाल्लाह बूरेवाला के अंदर और सराउंडिंग के अंदर इस वक्त मछली शॉप्स बड़ी मौजूद हैं और बड़ी लजीज और उम्दा जायके में दस्तयाब हैं। मैं भी अपनी फैमिली के साथ आया था कि लेते हैं और इंशाल्लाह यहाँ भी खाएंगे और जो फैमिली के बाकी अरकान हैं उनके लिए भी घर लेके जाएंगे। और मछली एक बहुत मुफीद चीज़ है, हाई प्रोटीन और स्पेशल सर्दियों के मौसम में इसके बड़े फ़ायदे हैं और फैमिली के साथ तो बंदा एंजॉय करता ही है। हाँ जी बिल्कुल, जैसा कि आपने एक शहरी की बात सुनी, उनका यही कहना है कि मच्छी जो है एक हरारत बख्श। बहुत शुक्रिया आपका तमाम सूरत हाल से अपडेट करने के लिए। तो दूसरी जानिब मंडी बहाउद्दीन में गेपको की जानिब से बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन किया गया। डायरेक्ट कुंडे लगाकर बिजली चोरी करने वाले अफराद को रंगे हाथों पकड़ लिया गया। मंडी बहाउद्दीन में लालासार सब डिवीजन शेख मोहम्मद फारूक ने अपने स्टाफ सब डिवीजनल चेयरमैन ज़ियाउल्लाह अमजद और पुलिस टीम के हमरा बिजली चोरों के खिलाफ मॉडल टाउन में कार्रवाई करते हुए मोहम्मद आबिद को डायरेक्ट टर्मिनल से कुंडा लगाकर बिजली चोरी करते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। शेख फारूक का कहना था कि डायरेक्ट तारें लगाकर बिजली चोरी की जा रही थी। बिजली चोरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके भारी जुर्माना भी किया गया। सूबाई पार्लिमानी सेक्रेटरी पंजाब नज़ीर चौहान ने मारूफ अफसाना नगार बानो कुदसिया की सालगिरह पर उन्हें खराजे अकीदत पेश किया। सूबाई पार्लिमानी सेक्रेटरी नज़ीर चौहान का कहना है कि बानो कुदसिया नहायत शफीक और मेहरबान खातून थी। बानो कुदसिया उर्दू अदब का वो नाम जो हमेशा सुनहरे हरूफ में लिखा जाएगा। शानदार अदबी खिदमात पर बानो कुदसिया को हुकूमत की जानिब से सतारे इम्तियाज़ और हिलाल इम्तियाज़ से नवाजा गया। कोरोना वायरस की दूसरी लहर में साहिवाल में भी कोरोना पॉजिटिव केसेस में इजाफा होता जा रहा है। मजीद देखते हैं अपने नुमाइंदे खावर अली चौधरी की इस रिपोर्ट में। साहिवाल कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में इजाफा जारी है। कोरोना वायरस की दूसरी लहर में साहिवाल की अवाम बिना किसी खौफ व खतर के अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में मसरूफ है। इस सिलसिले में CEO हेल्थ डॉक्टर सैयद अजहर अब्बास नकवी से जब बात की गई तो इनका कहना था कि कोरोना की सेकंड वेव जो है वो अपनी पीक की तरफ जा रही है और नेक्स्ट 2 वीक्स में ये अपनी पीक जो है वो अचीव करेगी। बाकी पूरे पाकिस्तान की तरह साहिवाल में भी कोरोना के केसेस जो हैं वो इस वक्त 75 के करीब हमारे केसेस हैं, जिसमें कुछ डॉक्टर्स हैं, बाकी कुछ लोग होम आइसोलेशन में हैं। बाकी और आइसोलेशन जो DHQ में एस्टैब्लिश की गई है उसमें 4 पेशेंट इस वक्त हमारे एडमिट हैं। कैजुअलिटी जो है इस दफ़ा इस वेव में अल्लाह के फजल से अभी तक कोई नहीं हुई हमारे डिस्ट्रिक्ट में। तो आवाम के लिए ये मैसेज है कि वो कोरोना के SOPs जो हैं उस पर वो अमल दरामद जो है वो करें। उसमें मास्क का इस्तेमाल लाजमी तौर पे करें, हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें और अपने हाथ जो हैं वो बार बार धोएं और बार बार बिला वजह अपने मुंह को, नाक को और आंखों को जो है वो छूने की कोशिश ना करें। गैर ज़रूरी तौर पे मार्केट्स में वो ना जाएं ताकि वही टंडोला यार में प्याज के दाम गिरने से काश्तकार सरापा एहतजाज। हजारों एकड़ रकबे पर प्याज काश्त होने से गंदम की फसल मुतासिर होने का खदशा है। मजीद तफसीलात टंडोला यार से अब्दुल रशीद अब्बासी की इस रिपोर्ट में। प्याज की फसल उतरी तो दाम गिरे और गिरते गए। 2700 रुपये फी मन फरोख्त होने वाला प्याज फी मन 800 रुपये तक पहुँच गया तो काश्तकार सरापा एहतजाज हो गए। तो हमारा मुतालबा है कि हुकूमत जल्द से जल्द इसको संजीदगी से लेते हुए एक्सपोर्ट खोले ताकि हमारी फसल फौरन जो है वो जाना शुरू हो जाए और उससे ज़र मुबादले के ज़खायर भी बढ़ेंगे और जो इम्पोर्ट हो रही है ईरान से, अफगानिस्तान से, वो फिलफौर उसको भी बंद किया जाए ताकि हमारा सरमाया भी बचे और किसान अपनी कुछ ना कुछ साल का जो खर्चा है वो अपना निकाल सके, अपने बच्चों का ख्याल कर सके। प्याज के दाम बढ़ाओ किसान को तबाह होने से बचाओ के फलक शगाफ नारे बुलंद करने वाले ये हैं टंडोलियार के काश्तकार।
इसीलिए हम वफाक से मुतालबा करते हैं कि जब हमारी तैयार हुई है फसल प्याज तो इसको एक्सपोर्ट की इजाज़त दे। फिर फौर इजाज़त नहीं देंगे तो हम सिंध में हैं, सिंध में गवर्नर हाउस के आगे हम धरना देंगे, एहतजाज करेंगे, रोड ब्लॉक करेंगे। काश्तकारों ने मुतालबा किया है कि प्याज की इंपोर्ट बंद की जाए और एक्सपोर्ट ना खोली गई तो हम काश्तकार प्याज की फसल की काश्त हमेशा के लिए बंद कर देंगे। कैमरामैन एहतशाम अली के साथ अब्दुल रशीद अब्बासी, TV टुडे न्यूज़, टंडोलिया। इंतजामिया टंडो जाम रेलवे ट्रैक पर लिखने वाली गैर कानूनी मवेशी मंडी खत्म करने में नाकाम। गैर कानूनी मवेशी मंडी में कोरोना SOPs की खुलेआम खिलाफ वर्जियां जारी हैं। इंतजामिया बेबस। टंडो जाम में अरसा दराज से रेलवे ट्रैक पर लिखने वाली गैर कानूनी मवेशी मंडी 6 माह गुजरने के बावजूद भी खत्म नहीं करवाई जा सकी। महकमा रेलवे असिस्टेंट कमिश्नर हैदराबाद और म्यूनसिपल कमेटी कार्रवाई के बावजूद भी मंडी खत्म कराने में नाकाम रहे हैं। मवेशी मंडी की बदौलत रेलवे फाटक पर घंटों ट्रैफिक जाम रहती है। सूबों के हकूक पर डाका डाला गया तो दमादम मस्त कलंदर होगा। मेंबर BNPO साबिक MNA अब्दुल रऊफ जान मैंगल की दौरा शिकारपुर में गुफ्तगू। साबिक MNA अब्दुल रऊफ मैंगल ने शिकारपुर में गुफ्तगू करते हुए कहा कि वफाकी हुकूमत सिंध और बलूचिस्तान के जजीरों पर कब्जा करने की कोशिश कर रही है। फेडरेशन इस सूरत कामयाब होगी जब इसके चारों पिलर मजबूत होंगे। अगर सूबों को छेड़ा गया या इनके हकूक पर डाका डाला गया तो यहाँ वो मसाइल जन्म लेंगे जो ना हमारे हाथ में होंगे और ना इनके जो ये सोच रहे हैं। फिर यहाँ पर दमादम मस्त कलंदर होगा। DIG लाड़काना नासिर आफ्ताब ने 3 पुलिस एहलकारों को बरतरफ कर दिया। एहलकारों ने अदालत में अपनी गवाही तब्दील करके जवाबदारों को फायदा पहुंचाया था। DIG लाड़काना नासिर आफ्ताब ने अदालत में गवाही तब्दील करके जवाबदारों को फायदा पहुंचाने वाले एहलकारों सब इंस्पेक्टर नबी बख्श, हेड कांस्टेबल अता मोहम्मद और कांस्टेबल जमीर हुसैन को बरतरफ कर दिया। 1 बरस कबल पुलिस मोबाइल हमले में मुल्जिमान की अदालत में पेशी पर एहलकारों ने गवाही तब्दील करके मुल्जिमान को फायदा पहुंचाया था। डिप्टी कमिश्नर खैरपुर पोलियो मुहिम को कामयाब बनाने के लिए सरगर्म, कहते हैं कि मुश्तरका तौर पर मुत्तहिद होकर पोलियो के खिलाफ जहाद करना होगा। डिप्टी कमिश्नर खैरपुर अहमद अली कुरैशी ने मीटिंग के दौरान गुफ्तगू करते हुए कहा कि उम्मीद है महकमा सेहत अपनी जिम्मेदारियां बेहतरीन तरीके से निभाएगा। मेडिकल अफसरान और पोलियो टीमें मुहिम को कामयाब बनाने के लिए अपनी तमाम सलाहियतें बरूए कार लाएं। डिप्टी कमिश्नर खैरपुर का मजीद कहना था कि हमें मुश्तरका तौर पर मुत्तहिद होकर इस वबा के खिलाफ जहाद करना है। 5 माह कबल कश्मीर से मिलने वाली 25 साल लड़की की अदालती अहकाम पर कब्रकुशाई की गई। लड़की के जिस्म का सैंपल लेने के लिए कब्रकुशाई की गई। 5 माह कबल कश्मीर के नवाही इलाके से 25 साल लड़की का DNA सैंपल लेने के लिए अदालती अहकाम पर कब्रकुशाई की गई। कब्रकुशाई सिविल जज कश्मीर यासिर अरफात 8-6 रुकनी टीम की जेर निगरानी की गई। मेडिकल बोर्ड टीम में डॉक्टर शाहिद इकबाल, डॉक्टर जमीर हुसैन, डॉक्टर रहमानुल्लाह भुट्टो, डॉक्टर यासीन और डॉक्टर राफिया डोम की शामिल हैं। नवाबशाह के इलाके में स्मार्ट लॉकडाउन के बाद कारोबारी मराकज बंद करवाने पर हंगामाराई ताजिरों और इंतजामिया में कशीदगी से इलाका मैदान जंग में तब्दील हो गया। डिप्टी कमिश्नर शहीद बेनजीराबाद इब्रार अहमद जाफर की जानिब से सकरन में नाफिज स्मार्ट लॉकडाउन के बाद शहर के कारोबारी मराकज बंद करवाने पर ताजिरों और इंतजामिया में कशीदगी हंगामा आराई में तब्दील हो गई। ताजिरों और पुलिस एहलकारों के मबैन हाथापाई से इलाका मैदान जंग बन गया। ताजिरों की जानिब से इंतजामिया और पुलिस के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की गई। सूबाई वजीर इत्तलात व बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह का 7 डेवलपमेंट अथॉरिटी नाथरा फन विंडो डिजिटल सेंटर का इफ्तिताह। सूबाई वजीर का कहना था कि अवामी शिकायत के सदेबाद की कोशिश कर रहे हैं। 7 डेवलपमेंट अथॉरिटी नाथरा डिजिटल सेंटर की इफ्तिताही तकरीब से बात करते हुए वजीर इत्तलात व बल्दियात सिंध ने कहा है कि अवामी शिकायत के सदेबाद की कोशिश कर रहे हैं। सिंध हुकूमत और वजीर आला सिंध चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी के विजन के तहत अवाम की खिदमत कर रहे हैं। SDA में सरमाया लगाने वालों को सहूलियात फराहम करेंगे। अताई क्लिनिक जाली MBBS डॉक्टर का बोर्ड लगाकर मौत बांटने लगा। अताई क्लिनिक जाली MBBS डॉक्टर का बोर्ड लगाकर मौत बांटने लगा। मंडी यजमान के नवाही इलाके में अताई अपने क्लिनिक पर MBBS डॉक्टर का बोर्ड लगाकर अरसा दराज से मौत बांटने में मसरूफ है। मंडी यजमान के नवाही इलाके कंडेवाला पुल में आयशा क्लिनिक के नाम पर अस्पताल बनाकर अताई मोहम्मद अरशद अरसा दराज से अतायत और लूट मार का बाजार गर्म करते हुए हर किस्म के ऑपरेशन करने में मसरूफ है। अताई के हाथों मुतअद्दिद ऑपरेशन खराब होने के बाद से कई लोग मफलूज हो चुके हैं। बाअसर होने की वजह से महकमा हेल्थ अताई के खिलाफ कार्रवाई करने से गुरेजा है।
نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے.